ولی ابن ولی کریم ابن کریم سیدی و سندی آقائی مولائی حضور سرکار گلزار ملت سبحان اللہ سبحان اللہ ان کا لکھا ہوا کلام بہت ہی شاندار الحمدللہ میں پیش کر رہا ہوں چند اشعار نہیں پڑھوں گا بلکہ پورا کلام بہت مچل کے گئے سبحان اللہ بیچ بیچ میں اس لیے کہتا ہوں کہ آپ بیدار رہے ویسے ماشاء اللہ بیدار ہیں بہت اچھی سماعت ہے اللہ سلامت رکھے مچل کے ذرا بلند آواز سے ہاتھوں کو لہرا کر کہتے یا رسول اللہ اور بابا سے بلند یا رسول اللہ پل کے رکھے ہیں سینے میں جو الفت ان کی پل کے رکھے ہیں سینے میں جو الفت ان کی پل کے رکھے ہیں سینے میں جو الفت ان کی خدا ان کا خدا ان کا نبی ان کے ہے جنت ان کے خدا نبی ان کے جنت ان کی پل کے دور و نزدیک کے سننے والے وہ کہاں کانے لالے کرامت پہ لاکھوں سلام ہم پکارے جو یہاں سے ہم پکارے جو یہاں سے وہ باغ سنتے ہیں اللہ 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 پل کے جو اور شیر دیکھے مجھ کو نہلا کے دفن کر دو عزیزوں جلدی مجھ کو نہلا کے دفن کر قبر میں ہو میری والی زیارت
جشن دستار بندی دامنلو محل سنت فیضان بلال کلام حضور گلزار ملت کلام حضور گلزار ملت نعرہ تکبیر مجھے کو نہلا کے دفن کر منقبت بھی ہے اور تہنیت بھی ہے. ٹھیک ہے, اب میں منقبت کا شعر پڑھتا ہوں, سماعت کریں مچھل کے کہیں سبحان اللہ. عشق احمد نے انہیں کر دیا آلہ حسرت, عشق احمد عشق احمد عشق احمد عشق احمد عشق احمد نے انہیں کر دیا آلہ حسرت, بن گئی رشک جنا دیکھیے تربت, سبحان بہت خوب سماعت کریں. شعر ایسا ہے کہ جس کو شعر ہی لکھ سکتا ہے, شعر ایسا ہے جسے شعر ہی لکھ سکتا ہے. مچل کے کہیں سبحان اللہ. ازہری تیر سے چلتے رہے چلنے وہ دھیان سے سنیے. کیوں پتا ہے؟ سب کو پڑھنا پڑے گا یہ انشاءاللہ. یاد کر لیجیے, آپ کا نام بن جائے گا, ہے نا انشاءاللہ. ازہری پیر سے چلتے رہے چلنے والے کسی کو نعرہ لگانا آ رہا ہے؟
آپ تو ماشاء اللہ سنبھال رہے پورا سب کا حصہ آپ ہی نہیں لیا. بیچ میں کوئی ہے کہ جس کو نعرہ یاد ہے؟ کسی کو یاد ہے نعرہ؟ ماشاء اللہ یہ بھی سائڈ والے سائڈ والے سائڈ والے بیچ میں کوئی نہیں ہے ہمارے اوپرنے والے آئے ہیں یہ اوپرنے والے اوپرنے والے ادھر کا کون ہے ادھر کا کون ہے کس کو نعرہ یاد ہے نہیں تو انہیں کو بیچ میں بھیج دے گیا ماشاء اللہ ہیں دیکھیے کتنی بڑی بات ہے. مسلک اعلی حضرت زندہ باد، مسلک اعلی حضرت زندہ باد، قریا قریا بستی بستی تاج شریعت، تاج قریا قریا بستی بستی تاج شریعت، تاج نعرہ تکبیر اللہ اکبر، نعرہ رسالت یا رسول اللہ. ماشاءاللہ یہ کی محبت ہے، محبت ہے، بے شک. کیسے بھی لگا رہے ہیں، لگا رہے ہیں، لگا رہے ہیں. یہ نعرہ تو ہماری پہچان ہے سنیوں کی، سنیوں کی پہچان یہی ہے. نعرہ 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 رسالت عالم، ہر فرقے کے لوگ نعرہ لگاتے ہیں، لیکن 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 جب نعرہ رسالت لگایا جاتا ہے تو آدمی پہچان لیتا ہے کہ بلے کا نام ہے نا. ٹی ڈی ایس، ٹی ڈی ایس تنا ٹن سنی. بمبئی میں نیا بمبئی میں نیا کے کے ایس کے کے ایس خونخوار سنخوار. ہاں ماشاء اللہ ماشاء اللہ. تو دیکھیے چچا محترم نے سب کا کفارہ ادا کر دیا ماشاء اللہ، بات سبحان اللہ. لیکن نوجوانوں کو سیکھنا چاہیے، ٹھیک ہے؟ بالکل نعرے تکبیر نعرے رسالت مساق اعلی حضرت، اتنا تو آنا ہی چاہیے، ہے کہ نہیں؟ ایک پیغام بھی سماعت کر لیں شیر میں، شیر میں تھام لو سبحان اللہ. ازہری سرکار کا دامن، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. ہائے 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 ہائے، بات یاد آئی مجھے، یاد آئی مجھے. میں چاہتا ہوں کہ اسے بیان کر بیان کر اجازت ہو جائے، اجازت ہے نا، ہے نا. ابھی میں ابھی میں 8 تاریخ کو کوئی بھی شریف میں تھا، ماشاء اللہ الحمدللہ حضور تاج الشریعہ کے سر مبارک کے پاس بیٹھ کر میں نے دو کلام حضرت کو سنائے، سبحان اللہ. کمرے میں کمرے میں ایک کلام تھا، کلام فرسندہ جا پا رہا، حضرت عبد الرحمن جامی علیہ الرحمۃ، اور ایک کلام میں نے سرکار اعلی حضرت کا سنایا، واہ کیا مرتبہ ہے غوث ہے والا. بتانا مقصد یہ ہے کہ آپ احتیاط دیکھیں، حضور تاج الشریعہ کا احتیاط، آپ لیٹے ہوئے ہیں لیٹے ہوئے، لیکن جیسے ہی میں نے کلام شروع کیا
آپ نے اپنے دونوں دونوں قدموں کو سمیٹ لیا. واہ واہ واہ. دیکھیے دیکھیے آپ کسی سے بھی کہیں گے مسئلہ پوچھیں گے تو وہ یہی بتائیں گے کہ اگر آپ درود پاک پڑھتے ہیں یا نعت رسول پڑھتے ہیں تو اپنے پیروں کو سمیٹ لیں. ادب ہے ادب ہے ادب ہے ادب ہے. تو آپ کو جواب دے دیں گے لیکن عین وقت پر اس چیز کا یاد رکھنا یاد رکھنا یہ بڑی بات ہے بڑی بات ہے اور یہ احتیاط احتیاط شریعت کا شریعت کا شریعت کا. آپ نے دونوں قدموں کو سمیٹا لیکن لیکن بظاہر تو دیکھنے میں ایسا لگتا تھا کہ پیروں میں تھوڑا سا تکلیف ہو رہی ہے. تو خادموں نے دیکھا تو حضرت کے قدموں کے پاس جو موٹی تکیہ نہیں ہوتی وہ تکیہ لا کر رکھ دی. تو حضرت نے پھر اس پر ٹیک لگایا پیر سیدھے نہیں کیے کہ اگر تکلیف ہو رہی ہے تو سیدھے کر لیں. تکیے سے ٹیک لگایا پیر سمٹے ہوئے کلام سماج نام سماج یا سرکار یا سرکار نے سبحان اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ دعاؤں سے نواز الحمد للہ فقیر اللہ حضور تاج شریعہ کی استعمال شدہ ٹوپی ملی نذرانے میں حضرت نے اور پیرانی امی نے 1100 روپے نام عطا نام اتنے کی شیشی عطا کی. یہ سرکاروں کا کراروں کا کرار میری یہ اوقات نہیں ہے کہ میں اتنی بڑی بڑی نعمتیں حاصل کر رہا ہوں لیکن یہ سرکاروں کا کرم بتانا مقصود یہ ہے. نعت رسول کے بعد میں کچھ لوگ مرید ہونے آئے تو خادم صاحب نے جو کلمات ہوتے ہیں وہ پڑھائے اور پڑھانے کے بعد ہمیں کپڑا تھا وہ حضور تاج شریعہ کے ہاتھ پر لگایا اور پھر یہ کلمات کہے کہ میں نے اپنا ہاتھ غوث پاک کے ہاتھ میں دیا. تو جیسے ہی غوث پاک کا روتے پاک پر سمیٹ لیتے قدموں کو سمیٹ لیتے ہیں دو مرتبہ تو ایسے ہی ہوا کچھ کچھ وقفے کے بعد تیسری مرتبہ حضرت سو گئے. اب دیکھیں آپ ہمیشہ اپنے پیر سمیٹا اس کو ذہن میں رکھیے گا جیسے ہی کان میں آواز جاتی تھی بہت سے پاک کی یا نام رسول پیر سمیٹ لیتے ٹھیک ہے. اب حضرت نیند میں سو گئے باقاعدہ آوازیں آ رہی ہیں سونے کی سو گئے کچھ لوگ مرید ہونے آئے. اب کرامت دیکھا کرامت حضور تاج شریعہ. اب جب یہ کلمات خادم نے پڑھا دیا اب باری آئی غوث پاک کے ہاتھوں میں میں نے اپنا ہاتھ غوث پاک کے ہاتھوں میں دیا. اب کپڑے لگانا ہے دستے مبارک پہ کپڑا لگانا ہے. جیسے ہی غوث پاک کا نام آیا کہ میں نے اپنا ہاتھ غوث پاک کے ہاتھ میں دیا تو ہم چار سے پانچ لوگ لیکن میں نے اور ایک صاحب نے بہت غور سے دیکھا سبحان اللہ نیند میں گئے غوث پاک کا جب نام آیا تو پیر آپ نے سمیٹا نہیں کیونکہ نیند میں لیکن یہ ہاتھ خود بخود ایسے اٹھ گئے. میں نے اپنا ہاتھ غوث پاک کے ہاتھ میں دیا جیسی کا بھی اپنے ہاتھ میں گئے اور پھر سے ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ اگر سن رہے تو پیر سمیٹ ہے نا لیکن پیروں کو سمیٹا نہیں کیا. آپ آرام فرما رہے تھے نیند میں تھے لیکن یہ ہاتھ خود بخود اپنے آپ کے سینے سے اٹھ کے سبحان اللہ سبحان. تو الحمد للہ جو بھی مرید ہوتے ہیں واقعی ان کا ہاتھ غوث پاک کے ہاتھ میں ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ ہاتھ لے کر ہاتھ میں پہنچا دیا ہے غوث. مچل گئے کہ سبحان اللہ. آخری شعر سماعت کریں اس کے بعد مقطع تھام لو از ہر سرکار کا دامن بڑھ کر لے
کی فردوس میں نعرے تو سخ کا تو خم کرتا ہے کیوں کہ گلزار نعرے تو سخ کا تو خم کرتا ہے کیوں کہ گلزار بخش والے بخش والے سبحان اللہ سبحان اللہ